तमन्ना करते मेरा मुर्दा ख्वाब जा दुआ मांगना बदबख्ता प्यो मरे नु 50 साल हो गए आज तक नमाज नहीं पढ़ी। हम जी बुजुर्गों का एहतराम करते हैं, मैं कहता हूँ सबसे बड़ा बेअदब बुजुर्गों का बेनमाजी है। असल दुआ तो नमाज में होती है, रब्बना इग़फिरली वलिवालिदैया वलिल मोमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइन यमसस्का अल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफा लहू इल्ला हू वइन युरिदका बिखैरिन फला राद्द लिफज़लिहि युसीब बिही मन यशाअ मिन इबादिही वहुवल गफूरुर रहीम। ये दुआ है ना, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, कितनी जबरदस्त दुआ है ये। अपने लिए सलामती डायरेक्ट अल्लाह से मांग रहा है, डायरेक्ट। बुजुर्गों का हक क्या तुम्हारे पर, तुम्हारे माँ बाप का हक क्या है, तुम्हारे बड़ों का हक क्या है कि तुम उनके लिए दुआ मांगो। खत्म दरूदों से बख्शिश ही नहीं होती। खत्म दरूद तो वो कराता है जिसके पास पैसे हैं, तो गरीब किधर जाएगा, वो तो खड्डे में गया। फिर अमीर से पैसे ला के फिर लंघ गया ना, है? ये अल्लाह का दीन है, ऐसा दीन नहीं है। ये तो अमीर के लिए ज्यादा प्रॉब्लम्स है, गरीब तो सिर्फ हज की नियत कर ले। क्या कर ले? हज की नियत कर ले। अल्लाह नियत को जानता है, अल्लाह उसको पूरा अजर देता है। तो करना चाहते हो रोजाना, रोजाना चाहते हो कि मैं हज और उम्रा करूं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं ना वीजा ना लेना ते ना चक्कर ते ना सही। सुबह फजर की नमाज के बाद 2 नफल पढ़ो, 2 नफल इशराक के जिसको बोलते हैं। आपने फरमाया जो नमाज के बाद उसी जगह बैठा रहता है, अल्लाह का जिक्र करता रहता है, जब सूरज चढ़ता है, जब सूरज चढ़ता है 9 से 10 मिनट 15 मिनट तक जो नमाज पढ़ी जाए 2 नफल, 360 जोड़ों का सदका है। कभी जोड़ों का दर्द नहीं होगा उसको। आपने फरमाया 360 जोड़ है हर इंसान के अंदर। जाओ साइंसदानों से पूछ लो, डॉक्टरों से पूछ लो कितने जोड़ होते हैं। आपने फरमाया इनका सदका किया करो। ये मुल्ला पीर नहीं बताएंगे, वो कहेंगे तवीज लिया मेरे को ला, बस बैत कर ते डांस कर, डुग डुगी बजा सा तू नच। ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें। जो सुबह 2 इशराक के नफल पढ़ता है, जोड़ों में दर्द कभी नहीं होगा। साइंस तो आज कहती है ना कि जब सूरज चढ़ता है तो उस वक्त खतरनाक जो रिफ्लेक्ट होकर छुआएं होती हैं, जब वो चढ़ता होता है तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया चढ़ते सूरज और डूबते सूरज में नमाज ना पढ़ो। रोक दिया। 10-15 मिनटों के बाद वही शुआएं जो जमीन में जाती हैं रिफ्लेक्ट होकर इतनी रहमत वाली होती हैं कि जोड़ों के अंदर जो गंदे मादे हैं वो सब जला देती है। तुम बड़के मारते हो फलां साइंसदान ने ये किया। आओ ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह। जूते सर पे सजाने से पहले ये देखो जूता ऐसा था भी कि नहीं है। झंडियाँ लगाकर जूतों की शक्लें बनाकर इस्तकबाल कर रहे हो तुम, नाउज़ बिल्लाह। जूतों से इस्तकबाल करते हो हैं? नबी के नक्शे कदम पर चलना ये है। जोड़ों का दर्द नहीं होगा, 360 जोड़ों का सदका होगा, एक हज एक उम्रे का स्वाब होगा। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। ये फरमाया ना, सुना कभी मौजज़े कुछ देखते हो, कोई नमक की खांड बना देता है, चीनी बना देता है, तुम उस पर अपना ईमान ज़ाया कर देते हो। हैं कोई तुम्हारे घर में आकर झूठे होते हैं ये लानती, ये जो घरों में आकर तवीज़ निकालते हैं, जो तुम्हारे कपड़े नापते हैं, कोई छोटा करता है कोई बड़ा करता है। अल्लाह की कसम ये फराडिये हैं। मैं इनसे बेहतर ये सारा कुछ जानता हूं। मैं हाथ पर हथेली पर मैं सरसों जमा सकता हूं, ये भी झूठ है। आप देखेंगे बीज डालो, मट्टी डालो, पानी डालो, मैं मुट्ठी को बंद करूं खोलूंगा, उसी वक्त बीज जो है वो फूटेगा, उसमें से कोंपल निकलेगी। ये क्या है? ये जादू भी नहीं है, ये कीमियागरी है।
وہ مسلمہ کذاب جو لانتی جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نبوت کا دعویٰ کیا تھا، وہ کیا تھا؟ وہ کیمیا گر تھا نا، ان طریقوں سے نبی کے ساتھیوں کو گمراہ کرتا تھا. انڈے کو بوتل میں ڈال دیتا تھا، چھوٹا منہ ہوتا تھا، انڈا بڑا ہوتا تھا، یہ بھی میں کر لیتا ہوں. اس سے لوگ گمراہ ہو جاتے تھے. اور ان پر ہمارا ایمان جمع ہوا ہے. جو جس کو دیکھتے ہو شوبدہ دکھاتے ہوئے اس کے پیچھے چلنا شروع ہو جاتا ہے. یہ نہ فتنے دجالی فتنے، اور کیا ہے؟ حقیقت پہ آؤ نا، حقیقت پہ مانگو، نماز پڑھو، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. یہ اللہ کہہ رہا ہے. تمہیں ذلت ہے، عزت چاہتے ہو، بیمار و شفا چاہتے ہو، آؤ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. صبر و نماز سے اللہ سے مدد مانگو. تم پڑھ گئے کرو کہ چھلوں کے اوپر یہ عقیق پہن لو، یہ چھلا پہن لو، یہ فلاں لکھوا لو، یہ کر لو، شارٹ کٹ چاہتے ہو، پھر اللہ نے تمہارے اوپر سے رحمت. گمراہ ہوگے، وہ گمراہی تمہارے اوپر مسلط ہوگی. کیوں کہ وہ اللہ جو تمہیں بلاتا ہے 5 وقت، اس کے پاس تو آنا نہیں ہے. مسجدیں تو خالی ہیں، کبھی رونقیں دیکھی مسجد میں؟ اور جو پڑھنے والے ہیں اللہ ماشاءاللہ سب کی بات نہیں کرتا، ایسے بھاگتے ہیں جیسے نعوذ باللہ کے باہر کوئی وہ کھیر بانٹی جا رہی. نہ 2 منٹ لگا کے نماز کے بعد دعا مانگنی، نہ اللہ سے گریا. وہ تو قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اس تو مزدوری لینے کا ٹائم ہوتا ہے. جب نماز پڑھو تھوڑی دیر کے لیے بیٹھو، آیت الکرسی پڑھو، اخلاص فلق ناس پڑھو، 33 بار سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر. یہ تسبیحات فاطمہ اس کا نام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو یہ تسبیح دی. پڑھو نا، تمہیں سستی کاہلی نہیں ہوگی. تمہارے پہلی نماز سے دوسری نماز تک کے جو گناہ ہیں سارے اس کے پڑھنے سے معاف ہو جائیں گے. آیت الکرسی پڑھو، موت اگر آ گئی سیدھا جنت میں جاؤ گے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کے علاوہ ہر چیز آیت الکرسی جو پڑھ لیتا ہے نماز کے بعد، موت اس کے آڑے ہے جنت اور اس کے درمیان. اللہ نہ کرے اگر اس کو موت آئی تو وہ سیدھا جنت میں، اس نے نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی. یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل بتائے ہوئے ہیں. تم تو خوابوں کے فضائلوں پہ اپنے دین کو رکھا ہوا. جی فلاں بزرگوں نے یہ کہا، فلاں بزرگوں نے یہ کیا، فلاں بزرگوں نے یہ کیا. یہ تو کیا کیا ہے؟ ایک عابد میں اور ایک عالم میں فرق ہے. پوچھا یا رسول اللہ علیہ وسلم، عابد کہتے ہیں عبادت کرنے والے. عابد اور عالم میں کیا فرق ہے؟ ایک عالم کی موت پورے جہان کی موت ہے. آج سے 3 مہینے پہلے اتنے جید عالم 25-30 فوت ہوئے یکے بعد دیگرے. ایسے ولی اللہ لوگ کسی کو خبر نہیں. ایک کنجر مر جاتا ہے چاہے انڈیا کا کوئی ہو، اس پر روتے ہو سارے بیٹھ کے، اس کے لیے سیمینار کرتے ہو تو اس کو ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہو. نبی نے فرمایا ایک عالم کی موت سارے جہان کی موت ہے. عالم کی نیند تمہاری عبادت سے بہتر ہے. پوچھا یا رسول اللہ عالم اور عبادت میں کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا جیسا مجھ میں اور ایک عام امتی میں فرق ہے. عابد کی عبادت تو اس تک محدود ہے. وہ جو حدیث سنی آپ لوگوں نے، جو کوئی عبادت کرتا ہے اپنے تک کرتا ہے. تمہیں اس عبادت کا کیا فائدہ؟ پتہ نہیں اس کی قبول بھی ہو رہی ہے کہ نہیں. وہ بستی کا واقعہ ہے نا، حدیث تو بڑی کامن سنی ہوئی نا، کہ ایک بستی ہے، اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو ساری بستی کو الٹ دو، یہ نافرمانوں کی بستی ہے. ایک فرشتہ کہنے لگا یا اللہ ایک بندہ ہم نے جب سے دیکھا ہے اس نے کبھی تیری نافرمانی نہیں کی، ہر وقت تیری یاد میں رہتا ہے. میرا اللہ فرماتا ہے اس سے عذاب شروع کرو کہ اس نے اپنے تک محدود رکھی، اس نے لوگوں تک نہیں پھیلایا. ہمیں تو حکم ہے بلغ عنی ولو آیا. جس کو ایک بات پتہ ہے وہ آگے بیان کرے. اسلام بتاتے ہوئے شرماتے ہو، اسلامی بات کرتے ہوئے شرماتے ہو کہ میری ریٹنگ کم ہو جائے گی. ہاں جی، مراسیوں بھانڈوں کو بیٹھ کر کسی کو ہنساتے ہو، کسی کو رلاتے ہو، کسی کی عزت اچھالتے ہو، کسی کو عزت دیتے ہو. ایسا ہی ہے نا، بھانڈ مراسی بیٹھے ہوئے ہیں، ہنسا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زیادہ ہنسی دل کو مردہ کرتی ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. کسی نے جھوٹ بول کر کسی کو ہنسایا وہ اپنا ٹھکانہ دوزخ سمجھے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ہمارا شغل یہی رہ گیا. اللہ اکبر. نہ میرا بھائی ان کاموں سے بچو. نماز پڑھی ہے، عشاء کی پڑھی ہے، کوشش کرو قرآن کی تلاوت کرو، تھوڑا سا پڑھو،
تھوڑی سی آیت کو سمجھو